मुद्दत हुई सयाद ने छोड़ा भी तो क्या, ताबे परवाज नहीं, राह चमन याद नहीं। छोटा सा था, अंडे से निकला ही था बच्चा कि शिकारी ने पकड़ा और पिंजरे में डाल दिया। उसकी आंख खुली तो पिंजरे के दरो दीवार, कोठाली में पानी, दूसरी में दाना। उसने समझा यही मेरा घोंसला है, यही मेरी दुनिया है, यही मेरा जहान है। उसी में परवान चढ़ा, तैयार खाना मिलता, तैयार पानी मिलता, तैयार दाना मिलता, उड़ने को जहान नहीं। उसने समझा यही नारोवाल का पिंजरा मेरा जहान है, यही नारोवाल की दुकान और राइस मिल यही मेरा जहान है, यही मेरी परवाज है, यही कुछ मैं हूँ। एक दिन शिकारी को तरस आया और उसने पिंजरे का दरवाजा खोला, कहा बेटा जा, उड़ जा और अपने चमन को, अपने घोंसले को, अपनी आजादियों की तरफ लौट जा। तो वो परिंदा बड़ी मासूमियत से कहता है ताबे परवाज नहीं, राह चमन याद। वो कहता है शिकारी जी मुझे इसी पिंजरे में बंद रखो, ये फिरका वारियत का पिंजरा, ये राइस मिल का पिंजरा, ये सियासत का पिंजरा, ये कौमियत का पिंजरा, ये धड़ेबंदी का पिंजरा, ये ताजरों का पिंजरा, ये जिम्मेदारे का पिंजरा, ये नौकरी का पिंजरा, ये बीबंचों का पिंजरा, मुझे इसी में बंद रखो। क्यों कि मैं उड़ना भूल चुका हूँ, मुझे उड़ना नहीं आता। और अगर मैं उड़ भी जाऊं तो राह चमन याद नहीं, मुझे याद नहीं तुम मुझे कहां से पकड़ कर लाए थे, मुझे तुमने कहां से उठाया था। उम्मत को याद ही नहीं कि हम उम्मत हैं, मैं कैसे याद दिलाऊं। भूलना भी भूल चुके हैं। एक होता है भूल जाना, वो तो याद आ जाता है। एक होता है भूलना भी भूल जाए, ये भी भूल जाए कि मैं भूला हुआ हूं, ये भी याद ना रहे कि मैं कुछ भूला हूं। उसे कौन याद दिलाए और कैसे याद दिलाए। मेरे भाइयों हम भूल गए हम उम्मत हैं, फिर ये भी भूल गए कि हम भूले हुए हैं। मेरा रोना कहां तक दस्तक देगा, मेरे अल्फाज किन जंग आलूद खिड़कियों से जाके टकराएंगे, किन आहनी दरवाजों से टकराएंगे, कब वो खुलेंगे। अल्लाह के सिवा कौन है खोलने वाला। हाँ उम्मत बनो, फिरके न बनो, कौमें न बनो, उम्मत बनो। अपनी मजहब का इख्तलाफ रखो उम्मत बनकर, सियासी इख्तलाफ रखो उम्मत बनकर, पेशे का इख्तलाफ रखो उम्मत बनकर, राय का इख्तलाफ रखो उम्मत बनकर। उम्मत से हट जाना ही सबसे बड़ा ज़वाल है, उम्मत से हट जाना ही सबसे बड़ा ज़वाल है। हमारी हलाकत का सबब हुक्मरान नहीं है। मैं हूं तारिक जमील, तुम हो तुम। उसमें हुक्मरान भी आ गए, उस फौज भी आ गई, पुलिस भी आ गई, सियासतदान भी आ गए, ताजर भी आ गए, रेडी वाला भी आ गया। जहां का मजदूर भी अल्लाह का बाकी हो, वो भी इनामी बॉन्ड लेके बैठा होता है। रेडी वालों को जुए पे लगा दिया, रेडी वाला इनामी बॉन्ड लेके बैठा होता है। अल्लाह मेरा काट, मेरे दिन फिर जावे। जो जिस कौम का रेडी वाला भी जुआ खेलता हो, उसे हुक्मरान कहां गर्दाब से निकाल सकते हैं। जहां घर घर में माओं को जलील किया जाता हो। मेरे नबी से पूछा गया या रसूल अल्लाह क़यामत कब आएगी। आपने फरमाया अल्लाह को पता कब आएगी। कहा या रसूल अल्लाह कोई निशानी तो बतलाएं। तो आपने फरमाया हाँ, जब माओं को जलील किया जाएगा तो क़यामत आ जाएगी। जब नारोवाल की माएं जलील होंगी, औलाद अपने माओं को काटेंगे, बाप को गुर्राएंगे, तो अब इन्हें कोई ताकत तबाही से बचा नहीं सकती। मैं और आप सबब हैं। हमारा हर तबका कौमों को डूबने का सबब एक तबका नहीं हुआ करता। तमाम तब एक फट्टे के उखड़ जाने से कश्तियां नहीं डूबती, सफीने डूबते हैं जब तख्ते उड़ जाते हैं। एक आध तख्ता तो उसी वक्त उसे पाट दिया जाता है, उसे बंद कर दिया जाता है। सिर्फ ताजरों के बिगाड़ से कौम न डूबेगी, सिर्फ जिम्मेदारों के बिगाड़ से कौम न डूबेगी, सिर्फ हुक्मरानों के बिगाड़ से कौम न डूबेगी। कौमें डूबती हैं जब हर तबका नाफरमान और अल्लाह का दुश्मन बनके अल्लाह को ललकारता है। देखते नहीं हो जब रात होती है तो चारों तरफ घुंघरू के छकने छनकने की आवाजें आती हैं और स्क्रीनें
आबाद हो जाती हैं, नंगे बदन थरक रहे होते हैं और घुंघरू की छनक और जाम की छलक जमीन को तबाह बर्बाद कर देती है। वो नौजवान जो रातों को उठ के रोया करते थे और मुसल्लों को आबाद किया करते थे और अल्लाह को आहों से सिसकियों से मनाया करते थे, वही नौजवानों के सामने स्क्रीन होती है और कोई नंगी नाच रही होती है और वो बैठ के देख रहे होते हैं। यहाँ जुनैद बगदादी को भी वजीर आजम बना दो, शेख अब्दुल कादिर जिलानी को सदर पाकिस्तान बना दो, नहीं निकाल सकेंगे इस डूबते हुए सफीने को गर्दाब से जब तक इज्तिमाई लोग तौबा नहीं करेंगे, इज्तिमाई तौर पर अल्लाह के सामने सर नहीं झुकाएंगे। उस वक्त तक मेरे भाइयों इस भंवर से निकलना नामुमकिन है। मैं तुम्हें एक हदीस सुना रहा था, बीच में बात बड़ी दर्द भरी आ गई। कानून है, मेरे अल्लाह का कानून है कि नाफरमानी पर हलाकत आती है और फर्माबरदारी पर कामयाबी आती है। अल्लाह की बादशाही में वो होगा जो अल्लाह चाहता है, अल्लाह की शहनशाही में वो होगा जो अल्लाह चाहता है, अल्लाह की धरती पर वो होगा जो अल्लाह चाहता है, अल्लाह की आसमान की छत के नीचे वो होगा जो अल्लाह चाहता है, अल्लाह के सूरज के रोशनी में वो होगा जो अल्लाह चाहता है, अल्लाह के चांद की ठंडक में वो होगा जो अल्लाह चाहता है, तारों भरी रात में वो होगा जो अल्लाह चाहता है, दिन के उजालों में वो होगा जो अल्लाह चाहता है। कि धरती अल्लाह की, दिन अल्लाह का, धरती अल्लाह की, रात अल्लाह की, धरती अल्लाह की, पहाड़ अल्लाह के, धरती अल्लाह की, पहाड़ी अल्लाह के, धरती अल्लाह की, मैदान अल्लाह के, धरती अल्लाह की, मैदानी अल्लाह के, मैदान अल्लाह के, मैदानी अल्लाह के, सहरा अल्लाह के, सहराई अल्लाह के, शहर अल्लाह के, शहरी अल्लाह के, देहात अल्लाह के, देहाती अल्लाह के, जजीरे अल्लाह के, जजीरों वाले अल्लाह के, पानी अल्लाह का, दरिया अल्लाह के, समंदर अल्लाह के, आबो हवा अल्लाह की, शर्क गर्ब अल्लाह का, शिमाल जनूब अल्लाह का। यहाँ वो होगा जो अल्लाह चाहता है और अल्लाह का कानून है। जब नाफरमान हो गए तो हलाकत आएगी और फर्मा बरदार हो गए तो कामयाबियां आएंगी। मैं दोबारा सारी हदीस पढ़ता हूँ। इज्जत खजल फे उदुवाला, जब हुक्मरान सरकारी खजाना लूटना शुरू कर देंगे, वल अमानत मगनमा, अमानत को लोग खा जाएंगे, वह ज़कात मगरमा, ज़कात नहीं अदा करेंगे, तो गैर दीन, उलमा दीन से दुनिया कमाने लग जाएंगे, वह अता रजुल ज़ौजतहु, लोग बीवियों के फर्मा बरदार हो जाएंगे, वह अक्का उम्महु, और माओं के नाफरमान हो जाएंगे, वह अदना सदीक़हु, दोस्त को देख के बाहें फैलाएंगे, आओ जी आओ जी, वह अक्सा अबाहु, बाप को देख के राहें बदलेंगे, नजरें चुराएंगे, दाएं बाएं हो जाएंगे, अब्बा कोई कम ना आंख देवे, वसादल कबीला तफासिक़हुम, कबीले का सरदार अल्लाह का नाफरमान होगा, वकाना रईसुल कौम अर्ज़लहुम, हुकूमत रज़ील लोगों के हाथ में होगी, व उकरम अर्रजुल मखाफत शर्रिही, एक दूसरे को सलाम कर रहे होंगे, एक दूसरे को खाने खिला रहे होंगे, एक दूसरे से हाथ मिला रहे होंगे, एक दूसरे के गले लग रहे होंगे और अंदर में बुग़्ज़ पाले हुए होंगे, मुंह चेहरे मुस्कुराते होंगे और सीने जलते होंगे, होंठ खिले होंगे, दांत खिले होंगे और दिल आग नफरत की आग से भरे होंगे। वह उकरम अर्रजुल मखाफत शर्रिही वरतफतिल अस्वात फिल मसाजिद, और मस्जिदें फिरकावारियत के मरकज बन जाएंगी और मस्जिदों में अल्लाह की मोहब्बत सिखाने की बजाय नफरतों की आग भड़काई जाएगी। वज़हरतिल क़ैनात वल मआज़िफ़, और मौसीकी आम हो जाएगी, गाना बजाना आम हो जाएगा। हाँ, ये फन नहीं है, ये सकाफत नहीं है, ये तादीब नहीं है, ये हलाकत है, बर्बादी है। हाँ, अपने शायर इकबाल की कदर करो। मैंने इकबाल जैसी शायरी न उर्दू में पढ़ी, न अरबी में पढ़ी, न फारसी में पढ़ी। हाँ, आ नारोवाल वालों आओ, किधर? तुझको बताता हूँ कि तकदीर उमम क्या है, शमशीर और सना अव्वल, ताऊस और रुबाब आखिर। एक शेर में 10,000 साल की तारीख को बयान कर दिया कि नारोवाल वालों, अगर दुनिया में इज्जतें और बुलंदियां चाहते हो तो राग और रंग से बच के चलो कि जब कौमें उठती हैं तो उनके नगमे तलवारों की झनकार और तीरों की सनसनाहट और नेज़ों की खड़खड़ाहट होती है, और जब वो डूबती हैं और तहे खाक जाती हैं और जिल्लत और पस्ती में जाती हैं तो तबले की थाप पर वो सर सुनते हैं, घुंघरू की छनक पर उनके बदन लहराते हैं,
اور وہ موسیقی کی محفلیں سجاتے ہیں۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا گیا کہ زلزلے کیوں آتے ہیں، زلزلے کیوں آتے ہیں؟ تو اما عائشہ نے ارشاد فرمایا جب شراب کھلے عام پی جاتی ہے اور زنا کی دعوت سرے عام دی جاتی ہے اور موسیقی کی محفلیں سجائی جاتی ہیں تو اللہ کو غیرت آتی ہے اور فرماتا ہے زمین کو ہلا دیا جائے، زمین کو ہلا دیا جائے۔ وزارت القینات والمعازف، گانا بجانا عام ہو جائے گا، موسیقی عام ہو جائے گی۔ ہاں سنو اپنے نبی کی، اللہ قیامت کے دن اعلان کرے گا وہ کہاں ہیں جو دنیا میں گانا نہیں سنتے تھے، آج ان کو ان کا رب جنت کی حوروں کا گیت سنانے والا ہے۔ ناروال کے چند سال صبر کر لو اور یہ طبلے سارنگی سے توبہ کر لو تو میرا اللہ اعلان کرے گا این الذین کانوا ینزعون اسماعهم عن اصوات المزامیر، وہ کہاں ہیں جو نارووال میں شیطانی توتی نگارے نہیں سنتے تھے، شیطانی بنسریاں نہیں سنتے تھے، آج میں انہیں جنت کا گیت سناؤں گا۔ وہ باتوں میں سے باتیں نکل آتی ہیں، میں ادھر چلا جاتا ہوں کہ بعد میں شاید میں بھول جاؤں گا، اور بات ضروری ہوتی ہے جو اللہ ذہن میں ڈالتا ہے۔ ساری نسل میری موسیقی پہ لگی پڑی ہے اور حرام ان کے اندر جا رہا ہے۔ سن لو محروم ہو جائے گا وہ جو دنیا میں گانے سنتا ہوا مر گیا، جنت کی موسیقی سن نہ سکے گا۔ میرا اللہ جنت کی حوروں سے کہے گا انہیں سناؤ جو دنیا میں گانا نہیں سنتے تھے۔ جنت کی حور ایک سر اس کے گلے سے نکلے گا تو جنت اس سر کے مطابق ساز بنائے گی، دھن بنائے گی، جنت کے درخت دھن بنائیں گی اور اس کے گلے کا سر اس کے ساتھ ملے گا، یہ نغمہ چلے گا۔ مجھے جنید جمشید نے بتایا کہ میں جب وہ گانے گاتا تھا کہ ہمارا گانا 3.5 منٹ کا ہوتا ہے، 3.5 منٹ سے لمبا نہیں بناتے کہ لوگ بور ہو جاتے ہیں، اتنا لمبا گانا نہیں سن سکتے۔ میں نے اسے کہا یہ سن میرا اللہ جنت کا پہلا نغمہ سنائے گا، پہلا گیت سنائے گا، پہلا میوزک سنائے گا، وہ کتنا لمبا ہوگا؟ 3.5 منٹ، وہ 70 سال لمبا ہوگا۔ 70 سال عمر بیت جاتی ہے اور جو جہاں بیٹھا ہوگا وہیں بیٹھا رہ جائے گا، اور اللہ کی جنت کے حوریں آئیں گی اور ساری جنت مست ہو کر لہرائے گی۔ تو میرا اللہ فرمائے گا کبھی ایسا سنا؟ کہیں گے کبھی نہیں سنا۔ تو اللہ فرمائیں گے اس سے اچھا سنو، کہیں گے اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ فرمائیں گے یا داود تعال ارق المنبر، اے داود آجا بیٹھ نارووال والوں کو سنا۔ یہ وہاں دنیا میں شیطانی گانے نہیں سنتے تھے تو داؤد علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میری آواز تو دنیا میں تھی، اللہ کہیں گے میں نے واپس کر دی۔ کہ داؤد کی آواز پر جنت جب دھن بنائے گی تو جنت والوں کو حوروں کا گیت بھول جائے گا۔ پھر اللہ فرمائیں گے کیسا پایا؟ کہیں گے بہت بڑھیا پایا۔ تو اللہ فرمائیں گے اب اس سے اچھا سنو، تو جنتی حیران ہو کر کہیں گے اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ کہیں گے یا حبیبی یا محمد تعال ارق المنبر، اے میرے حبیب اے میرے محمد آجا ممبر پہ بیٹھ جا اور اب میرے بندوں کو اپنا گیت سنا۔ آواز محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور جنت کی دھن اور آواز دو جہان کے سردار کی، یہ سر ساز مل کر، یہ ساز آواز مل کر ایسا سما بنے گا کہ جنت والوں کو اپنا آپ بھی بھول جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کیسا ہے؟ کہیں گے بہت بڑھیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اب تمہیں اس سے بھی اچھا سنو، اس سے بھی اچھا سنو۔ وہ کہیں گے یا اللہ کیا اس سے اچھا بھی کوئی ممکن ہے؟ تو اللہ کہیں گے ہے، اور وہ کون ہے؟ وہ تمہارا رب ہے جو تمہیں خود سنائے گا، اب تمہیں ارحم الراحمین سنائے گا۔ اور اللہ فرمائے گا رضوان پردے ہٹا دے، آج میرے بندے میں اپنی آنکھوں سے میرا دیدار کریں اور اپنے کانوں سے میری آواز سنیں۔ آج نظر اللہ کے دیدار میں ہوگی، کان اللہ کی آواز پر ہوں گے۔ اب جنت کو ساز بجانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ آواز خالق کی آواز ہے، وہ مزین ہونے کے لیے دھن کی ساز کی محتاج نہیں۔
تو میرا اللہ تمہیں اپنا قرآن سنائے گا، قرآن سنائے گا، اور تم سنو گے، اور تم نہ اپنے بات میں رہو گے، نہ تمہیں اپنا ہوش رہے گا، نہ تمہیں جنت یاد رہے گی۔ میرا اللہ جب پردہ گرائے گا اور ختم فرمائے گا تو کہیں گے یا اللہ کچھ نہیں چاہیے، نہ جنت چاہیے، نہ حوریں چاہیے، نہ کھانا چاہیے، نہ پانی چاہیے، ایک تیرا دیدار چاہیے، ایک تیری آواز چاہیے، ہمیں اور کچھ نہ دے، یہ ہمیں دیتا رہے، یہ جنت ہے۔ وظہرت القینات والمعازف، گانے والیاں عام، گانا بجانا عام۔ آپ پچھلا مضمون بھول گئے ہوگے، میں پھر حدیث دہراتا ہوں۔ عزت و خزل فی ادو والا، جب حکمران سرکاری خزانہ لوٹیں گے، والامانت مغنما، امانت ہڑپ ہو جائے گی، والزکاۃ مغرما، زکات کی ادائیگی رک جائے گی، وتعلم لغیر الدین، علماء دنیا علم کے ذریعے سے دنیا کمانے والے بن جائیں گے، وَأَطَاعَ الرَّجُلُ زَوْجَتَهُ، بیویوں کے فرما بردار، وَعَقَّ أُمَّهُ، ماؤں کے نافرمان، ادنا صدیقہ، دوست کے دوست، اقصى اباہ، باپ کے دشمن، ساد القبیلۃ فاسقہم، قبیلے کا سردار نافرمان، کان رئیس القوم ارذلہم، حکومت ذلیلوں کے ہاتھ میں، اکرم الرجل مخافت شرہ، ایک دوسرے کو ملیں گے مسکرائیں گے، سینوں میں بغض رکھ کر، نفرتیں رکھ کر، منافقت کی ہنسی ہنسیں گے۔ وظہرت القینات وارتفعت الاصوات فی المساجد، مسجدیں فرقہ واریت کے مرکز بن جائیں گی۔ وظہرت القینات والمعازف، گانے والیاں عام ہو جائیں گی۔ وشربت الخمور، اور شراب عام پی جائے گی، شراب عام ہو جائے گی۔ ولان آخر هذه الامت اولها، اور اس امت کے آخری لوگ پہلے لوگوں کو بے وقوف سمجھیں گے، نادان سمجھیں گے، ان پڑھ سمجھیں گے۔ آج تہذیب ہے، آج روشنی ہے، آج علم ہے، آج دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے، اونٹوں پہ چلنے والوں کو کیا پتا، گدھوں پہ چلنے والوں کو کیا پتا، آج دنیا نے چاند کو مسخر کر لیا ہے۔ پہلے لوگوں کی حقارت دل میں آئے گی جب یہ 15 باتیں ہوں گی، جب یہ 15 باتیں ہوں گی، جب یہ 15 باتیں ہوں گی، تو میرے نبی نے فرمایا فَلْيَرْتَكَبُوا عِنْدَ ذَلِكَ رِيحًا حَمْرَاء وَخَصْفًا وَمَسْخًا وَزَلْزَلَةً وَآيَاتٍ مُتَتَابِعَاتٍ۔ تو پھر ناروال والو، پاکستان والو، ہند سندھ ایران توران والو، پھر انتظار کرو کہ اب زلزلے آئیں گے، پھر انتظار کرو کہ اب پانی بکھر جائیں گے، انتظار کرو ہوائیں پاگل ہو جائیں گی، انتظار کرو زمین کپ کپائے گی، پہاڑ تھر تھرائیں گے، موسم کے تیور بدل جائیں گے۔ ہاں موت کے 200 جواب کتابوں میں لکھے ہوئے، سائنس کی کتابوں میں موت کیا ہے یہ، موت کیا ہے یہ، موت کیا ہے یہ، 200 جواب، اور ایک بھی صحیح نہیں، ایک بھی صحیح نہیں۔ قرآن نے ایک جواب دیا اور 100% صحیح دیا۔ اللہ یتوفی الانفس حین موتها، اللہ ہے جو تمہاری روحوں کو قبض کر لیتا ہے۔ موت آ گئی، اللہ تمہاری روحوں کو قبض کر لیتا ہے، بس تم مر گئے، جیتے جاگتے مر گئے، جوان مر گئے، بوڑھے مر گئے، بچے مر گئے، صحت مند مر گئے، ایتھلیٹ مر گئے، ریسلرز مر گئے، پہلوان مر گئے، بادشاہ مر گئے، فقیر مر گئے، مزدور مر گئے۔ حضرت علی کا فرمان ہے الموت لیس منہ الفوت، جس نے موت سے ٹکر لی موت سے شکست کھائی۔ زندگی کا مقدر ہے ہارنا، موت کا مقدر ہے جیتنا۔ پہلوان ہوں یا کوئی ہوں، موت ان کو پچھاڑے گی۔ اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر سپاچے بھی ہارا۔ ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ ملے خاک میں اہل شاں کیسے کیسے، جاؤ اسلام آباد کے قبرستان میں دیکھو، بڑے بڑے سیکٹری دفن ہیں، بڑے بڑے وزیر، بڑے بڑے جرنیل، بڑے بڑے ناز و انداز، بڑی مستیوں والے، بڑے ناچنے والے، گانے والے، شراب میں ڈوبنے والے۔ جاؤ جاؤ دیکھو ان کی ویران قبریں بتا رہی ہیں کہ یہ بھی قبر اکڑ کے چلتے تھے، مستی میں چلتے تھے۔ ان کے کیڑے بھی مر چکے ہوں گے جن کیڑوں نے انہیں کھایا ہوگا، ان کی ہڈیوں کو قبر نے کھلا دیا ہوگا اور ریت کا برادہ بنا دیا ہوگا۔ جو کہا کرتے تھے اسلام آباد ہمارے کندھوں پر ہے، ان کی قبریں عبرت کا نشان ہیں۔ پکار پکار کر کہہ رہی ہیں کہ ملے خاک میں اہل شاں کیسے کیسے۔
हुए नामवर बेनिशां कैसे कैसे, ज़मीं खा गई आसमां कैसे कैसे। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। यही तुझको दुन है रहूं सबसे आला, ज़ीनत निराली हो फैशन निराला। जिया करता है क्या यूं ही मरने वाला, तुझे हुस्न ज़ाहिर ने धोखे में डाला। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। तुझे पहले बचपन ने बरसों खिलाया, जवानी ने फिर तुझको मजनू बनाया। कभी गा रहे, कभी नाच रहे, कभी शराब पी रहे, कभी इधर गिर रहे, कभी उधर गिर रहे। जवानी ने फिर तुझको मजनू बनाया, बुढ़ापे ने फिर आके क्या क्या सताया। बेटा भी कह रहा मर जाए बाबा, बेटी भी कह रही है मर जाए अब्बा, बेगम भी कह रही है मर जाए बुढ़ा, जान नहीं छोड़ता। मौली साहब दुआ करो अल्लाह हमारे अब्बा पर रहम कर दे। क्या मतलब रहम कर दे? हमारी जान छोड़े जाए कब्र में। जिनके लिए तूने हजारों माल इकट्ठे किए, कभी रिश्वत से, कभी झूठ से, कभी दगाबाजी से, कभी फरेब से, कभी खोट से, कभी जुल्म से, कभी सितम से, कभी किसी के पेट में पंजे गाड़ के, कभी किसी की बेटी से चुन्नी उतार कर, कभी किसी के मुंह से नवाला छीन कर, कभी किसी की जिंदगी के चिराग गुल करके, कभी किसी के घर के चिराग बुझाकर। जो तूने अपने सोने चांदी के महल तामीर किए और अपने बच्चों के लिए सुहाने ख्वाब देखे, आज वही तुझे डस रहे हैं काले नाग की तरह। तेरी हाय पे कोई हराम खाने वाली औलाद कभी माँ बाप का सहारा नहीं बन सकती। हराम पैसे के घर कभी आबाद नहीं हो सकते। हराम की कमाई पर बनने वाली बिल्डिंगें कभी खुशी का पैगाम नहीं बन सकती। नाफरमानी की जिंदगी गुजारने वाले कभी चैन से जिंदगी बसर नहीं कर सकते। शराब में डूब जाएं, जिना में डूब जाएं, रंग रूप में डूब जाएं, माल दौलत के ढेर इकट्ठे कर लें। मेरे रब की कसम, मेरे रब की कसम, मेरे रब की कसम, एक पल भी चैन पा जाएं तो मुझे उल्टा लटका दें। मेरे रब की किताब गलत हो जाएगी अगर गुनाहों में चैन मिले और साजो आवाज में चैन मिले, जिना शराब में अगर चैन मिले, सूद रिश्वत झूठ में अगर चैन मिले, तो मेरे रब की किताब गलत हो जाए। नहीं नहीं, किताबुल्लाह गलत नहीं है। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, अला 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 बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब। सुनो सुनो दीवानो, सुनो सुनो मस्तानो, सुनो सुनो गफलत में डूबे हुए इंसानों, अगर चैन चाहते हो, अगर सुकून चाहते हो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अल्लाह की याद की ठंडी छांव में आ जाओ, अल्लाह की याद की ठंडी छांव में आ जाओ। यहीं चैन मिलेगा, यहीं इज्जत मिलेगी, यहीं राहत मिलेगी। वो मेरे अल्लाह का ऐलान, मन अअरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंका, जो मेरी याद से मुंह मोड़ेगा मैं उसके सीने को बंद करके रख दूंगा, उसके सीने में घुटन पैदा कर दूंगा। कोई सूरत, कोई मूरत, कोई रूप, कोई सागर, कोई जाम, कोई मीना इसके दिल को नहीं बहला सकता। कोई मंजर, कोई वादी, कोई मुर्गजार, कोई कौसार इसके अंदर की आग का ठंडक का सामान नहीं बन सकता। ये वो आग है जो जब ये जलती है तो सिर्फ अल्लाह की इताअत का ठंडा पानी है जो इसे बुझा सकता है, वरना हर नाफरमानी इसके अंदर आग को भड़काती जाएगी और ये अपने ही शोलों में सुलगता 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 बेनिशान होकर, बेमंजिल होकर मर जाएगा। उससे पहले वापस आ जाओ कि जिंदगी की शाम हो जाए। जो लौट आए तो कुछ कहना नहीं, कुछ कहना नहीं, बस देखना उन्हें गौर से जिन्हें मंजिलों पे खबर हुई कि ये रास्ता कोई और था। जिंदगी की शाम से पहले तौबा करो, जिंदगी की शाम से पहले वापस लौटो। नाफरमानी में हलाकत के सिवा कुछ नहीं है और फर्मा बरदारी में कामयाबी के सिवा कुछ नहीं है। मेरे अल्लाह ने सवाल का जवाब दिया। खालिक अल्लाह, मालिक अल्लाह, मुसव्विर अल्लाह, मुदब्बिर अल्लाह और इस जमीन आसमान पर हुकूमत करने वाला तने तन्हा अल्लाह। फिर अल्लाह दूसरा सवाल करता है, अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा, एक बात तो बताओ, तुम्हें बेकार पैदा किया है? दूसरा सवाल, अयहसबुल इंसानु अन युत्रक सुदा, एक बात तो बताओ, मौत के बाद तुम्हें कोई नहीं पूछेगा, मर के मट्टी हो जाओगे? इस सवाल में बड़ी ताकत है। बोलने वाला बड़ी ताकत से बोल रहा है, बोलने वाला बड़ी ताकत से बोल रहा है। जिसको अपनी मक्खी को मसल कर कहते ना, क्या हकीर मक्खी, अल्लाह के लहजे में ताकत है यहाँ। अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबथा, इस्लामाबाद में बेकार पैदा हुए हो, इस्लामाबाद में बेकार पैदा हुए हो। अयहसबुल इंसानु अन युत्रक सुदा, मौत के बाद कोई नहीं पूछेगा, कीड़े खाने के बाद खत्म हो जाओगे।
ما خلقنا السماوات والارض وما بينهما لاعبين. کیا سمجھتے ہو میں نے زمین آسمان صرف کھیل کود کے لیے پیدا کیا ہے؟ اب پھر یہاں اللہ نے ہمیں اٹکا دیا. بتاؤ کیوں پیدا کیا ہے؟ بتاؤ کیوں آئے ہو؟ کیوں زمین بنی؟ کیوں آسمان کی چھت تانی گئی؟ کیوں تو گندے پانی سے اس روپ میں آیا؟ اور کیوں چلتے چلتے تجھے موت نے آ کے دبوچا اور تجھے زیر زمین پہنچایا؟ کیوں ہے؟ کیوں ہے؟ کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، کوئی جواب نہیں ہے، کوئی جواب نہیں ہے. اللہ خود اس کا جواب دیتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. تمہیں پیدا کیا ہے دیکھنا چاہتا ہوں میرے بندے بن کے چلتے ہو کہ نہیں چلتے ہو. میرے بندے بن کے چلو. خلق الموت والحیات، زندگی موت کو کیوں بنایا؟ لیبلوکم ایکم احسن عملا. میں دیکھنا چاہتا ہوں اسلام آباد میں مجھے کون راضی کرتا ہے، نفس و شیطان کو کون راضی کرتا ہے، اچھا عمل کون کر کے آتا ہے، برا عمل کون کر کے آتا ہے. انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لہا لنبلوہم ایہم احسن عملا. میں نے جو اسلام آباد کو خوبصورت بنایا اور بڑے خوبصورت پہاڑیاں اور اوپر مری کی پہاڑیاں، سوات کالام کی پہاڑیاں، وادیاں، میدان کوثر، یہ میں نے اس لیے سب کچھ بنایا ہے کہ میں تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم میں خوبصورت اور اچھا عمل کون کرتا ہے. یہ نہ سمجھنا کہ تمہارا رب سو گیا ہے، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. یہ نہ سمجھنا کہ تمہارا رب کمزور ہو گیا ہے، ما کان اللہ لیعجزہ من شیء. یہ نہ سمجھنا کہ آبادی کی کثرت سے تمہارا رب اب گنتی نہیں کر سکتا اور غافل ہو گیا ہے. لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون. یہ نہ سمجھنا رات کے اندھیرے، اسلام آباد کی کالی رات اور اس کالی رات میں ہونے والی مستیاں وہ تمہیں اللہ سے چھپا لیتی ہیں. یہ نہ سمجھنا کہ اندھیرا اس سے کسی چیز کو چھپا لیتا ہے. سواء منکم من اسر القول ومن جہر بہ ومن هو مستخف باللیل وصارب بالنہار. رات کے اندھیرے میں کرو، دن کے اجالے میں کرو، پہاڑ کی غار میں کرو، زمین کی تہ میں کرو، چوٹیوں پر بیٹھ کر کرو، میدانوں میں چھپ کر کرو، خلاؤں میں کھو کر گم ہو کر کرو. جو بھی کرو گے تیرے رب کی طاقتور نظر تمہارے اوپر پڑ رہی ہے. غافل نہیں ہے. رات کے ناچنے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے اور رات کے رونے والے کو بھی دیکھ رہا ہے. گھنگرو باندھ کے ناچنے والی بھی اس کے سامنے ہے اور مسلح پہ کھڑے ہو کر بے قراری سے اللہ کو یاد کرنے والی بھی اس کے سامنے ہے. پوسٹر کی زینت بن کے فون بیچنے کے لیے آئے ہائے آج آزادی کا دور ہے. یہ کیسی آزادی ہے، یہ کیسی آزادی ہے کہ عورت اتنی سستی ہو گئی کہ ٹیلی فون بیچنے والوں کے لیے بھی ننگی ہو کر پوسٹر پر اور موٹر سائیکل بیچنے والوں کے لیے بھی عریاں ہو کر پوسٹر پر، ڈبل روٹی اور فریج بیچنے والوں کے لیے بھی عریاں ہو کر پوسٹر پر. یہ آزادی نہیں ہے، یہ فحاشی ہے، یہ بے حیائی ہے، یہ اخلاق کی آگ ہے، یہ بد اخلاقی کا جنگل ہے. انسانیت نہیں ہے. انسانیت وہ ہے جو میرا محبوب لے کر آیا، جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آیا. اس نے عورت کو عزت بخشی، مقام بخشا، ماں کے روپ میں بنایا اور اس کے قدموں تلے جنت ہے. بیٹی کے روپ میں بیٹی کا روپ اللہ تعالیٰ نے دیا تو میرے نبی نے فرمایا اللہ نے جس کو 2 بیٹیاں دے دی ان کی شادی کر کے بیاہ دیا 2 اور میں جنت میں ایسے ہو جائیں گے. بہن کا روپ دیا تو میرے نبی نے فرمایا اللہ نے جس کو 2 بہنیں دی وہ ان کی خدمت کرتا رہا، ان کی شادیاں کی، شادی کے بعد ان کو وراثت میں ان کا حصہ دیا. پورے پاکستان کا رواج ہے مالدار یا فقیر اپنی بہنوں کو بھائی جائیداد میں حصہ نہیں دیتے. جو جہیز دے دیا بس وہی دے دیا اور باقی پر ٹاکا مار کے قابض ہو جاتے ہیں. کوئی بہن حصہ مانگے تو کہتے ہیں بڑی بے غیرت ہے، بھائیوں سے مانگتی ہے. بے غیرت تو وہ ہے جس نے ایک چھاتی کے دودھ پینے والی بہن کا حق مار کے گھر بیٹھ گیا ہے. تو جس نے 2 بہنوں کو پالا، شادی کی، ان کا پورا حق ادا کیا، حق ادا کرنے کے بعد بھی ان کا خیال کرتا کرتا مر گیا تو اس پہ جنت واجب ہو گئی. بیوی کے روپ میں آئی تو اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا بہترین مسلمان وہ جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اور میں سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں اپنی بیویوں کے ساتھ. اور بہترین مال وہ ہے جو تم اپنی بیوی پر خرچ کرتے ہو اور اپنے بچوں پر خرچ کرتے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کو عورت کی عزت کا ذریعہ بنایا. یہ عورت کی عزت نہیں ہے کہ گھنگرو باندھ کر وہ سٹیج پر اس کی چھنکار پہاڑوں کو بھی چھلنی کر رہی ہو اور ایمان کے بھی جنازے اٹھ رہے ہوں. کیا ظلم و ستم ہے. جو امت حیا پھیلانے آئی تھی وہی بے حیائی کے اڈے چلانے بیٹھ گئی. جس امت نے پاکیزگی کو وجود دینا تھا وہی گٹر کے بیوپاری بن گئے.
جو سچ کو بیچنے آئے تھے وہی جھوٹ کے ایجنسی ہولڈر بن گئے، جو عدل کا نظام قائم کرنے آئے تھے وہی ظالم بھیڑیے بن کے بیٹھ گئے۔ جبھی تو اللہ نے قیامت کا دن رکھا ہے۔ مظلوم کی ہائے سے بچو، شاید آج طاقت کے نشے میں تجھے کسی ماں کا آنسو ٹپکتا ہوا نظر نہ آئے، شاید کسی بوڑھے باپ کی فریاد تیرے در تک نہ پہنچے، شاید کسی معصوم بچے کا رونا تیرے کان تک نہ پہنچے۔ انتظار کرو، ایک دن آ رہا ہے، ایک دن آ رہا ہے۔ انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا، تمہیں دور نظر آتا ہے، ہمیں قریب نظر آتا ہے۔ یوم تکون السماء کالمہل وتکون الجبال کالعہن، جب آسمان پھٹ جائے گا پہاڑ روئی بن جائیں گے۔ اذا السماء انفطرت، جب آسمان پھٹے گا۔ وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت، جب ستارے جھڑیں گے۔ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، جب قبریں اکھڑیں گی۔ ہاں آج ظالم و مظلوم میں نکھڑا کرنے کے اللہ خدا رہا ہے۔ بہت سے دوست کہتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کافر کیا کر رہے ہیں، ظالم کیا کر رہے ہیں، جس کے ہاتھ میں حکومت ہے وہ فرعون بن چکا ہے، جس کے ہاتھ میں طاقت ہے وہ یہ کر چکا ہے، کوئی نہیں پوچھنے والا، کوئی نہیں ارے ہے، ہم جلد باز ہیں وہ بردبار ہے، ہماری طبیعت میں جلدی ہے اس کی طبیعت میں بردباری ہے۔ وہ ظالم کو بھی دیکھ رہا ہے، مظلوم کی آہیں سسکیاں بھی سن رہا ہے، غافل نہیں ہے۔ اللہ کا عرش ہلتا ہے جب مظلوم کپ کپاتا ہے۔ مظلوم کافر بھی ہوگا تو اللہ اس کا ساتھی بن جائے گا۔ مظلوم کی کوئی برادری نہیں اللہ کے دربار میں، مظلوم کی ایک ہی برادری ہے، وہ مسلمان ہو، وہ ہندو ہو، وہ دہریہ ہو، وہ کافر ہو، یہودی ہو، عیسائی ہو، بدھ مت ہو، بت پرست ہو، آتش پرست ہو، مظلوم ہے تو اللہ اس کے ساتھ ہے۔